ہندوستان میں بعض روافض نے اور شیعہ نے شرارت کی کہ مسلمانوں کے ایک بزرگ ہیں جن کا بڑا مقام ہے اور عزت ہے اور عظمت ہے اور لوگ ان کی بات کو مانتے ہیں، بیعت ہو رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ان کے مرید ہیں، تو ہم ان کی بزرگی کو ختم کرنے کے لیے ایک طریقہ اختیار کرتے ہیں. انہوں نے کہا بھی کیا طریقہ؟ انہوں نے کہا ہم ایک نوجوان کو سلا دیتے ہیں چارپائی پہ، اس کو کفن بھی پہنا دیتے ہیں اور مولانا کو لے آتے ہیں کہ جنازہ پڑھائیں. مولوی صاحب جب جنازہ پڑھائیں گے اور دوسری تکبیر میں پہنچیں گے تو بندہ اٹھ کے بیٹھ جائے گا، تو ہم سارے ہنس پڑیں گے، یار یہی تمہارا پیر ہے جس کو یہ بھی پتا نہیں کہ مردہ ہے کہ زندہ ہے، سامنے رکھا ہوا ہے. تو آپ کی پیری جو ہے نا، بزرگی جو ہے وہی ختم ہو جائے گا. تو مقصد میرے کہنے کا یہ ہے کہ دشمن ہر رنگ کا اناد اختیار کرتا ہے. مولانا تشریف لے آئے، ان کا حضرت جنازہ تیار ہے. انہوں نے کہا بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ تم لوگ شیعہ ہو، میں اہل سنت والجماعت سے. انہوں نے کہا جی نہیں نہیں، یہ بندہ جو تھا نا یہ سنی تھا، اسی لیے تو ہم نے آپ کو بلایا ہے، ورنہ تو ہمارا مولوی جنازہ پڑھا دیتا. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، صفیں ٹھیک ہو گئی، مولوی صاحب سمجھ گئے. تو آتا ہے ان کے ایک شاگرد، کہتے ہیں کہ حضرت نے اپنی داڑھی مبارک کیوں پکڑی اور کہا کہ یا اللہ اب اس کو رسوا نہ کر. عزت دی ہے تو اب ذلیل نہ کر. تکبیر شروع کی، اب دوسری تکبیر بجنا، وہ پیچھے کھنکھا رہے ہیں، وہ تو اٹھتا ہی نہیں. جب آپ نے جنازہ پورا پڑھ لیا، پھر میں لے جاؤ، اب یہ قیامت میں اٹھے گا انشاءاللہ. تو ان نے دیکھا وہ تو واقعی مر گیا. اب لوگ تو اور لاکھوں مرید ہو گئے. تو بہرحال جن کے دل میں اناد ہو نا جی، وہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں، ایسی الزام لگاتے ہیں. حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ جو بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ایک عورت تھی بڑی خوبصورت تھی، بڑی حسین تھی، اس نے بڑی کوشش کی حضرت کو رجھانے کے لیے، لیکن اللہ والوں کی کیا توجہ ہوتی ہے عورتوں کے لیے، وہ تو سمجھتے ہیں کہ جس پر نظر ڈالنا حرام ہے تو بس بات ختم ہو گئی، اور پھر اگر نظر ڈالیں گی بھی تو ابھی تو جناب اس کی جوانی اور جوبن ہے نا، جب یہی بڑھیا ہو جائے گی پھر کیا ہوگا، پھر تو تمہارا عشق وشق بھی ختم ہو جائے گا. تو اس سے عشق کرو نا جس نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے. بڑی کوشش کی، لیکن حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اس کے دام فریب میں نہ آئے. اب عورت جو ہے نا، یہ مصیبت ہی ہے، پھر یہ انتقام لیتی ہے، اس کی بات مان لو تب بھی جہنم میں جاؤ، اور نہ مانو تو پھر انتقام پہ آ جاتی ہے. اچھا مجھے تم نے ٹھکرایا ہے، میں تمہیں دکھاتی ہوں. یہی کیا تھا نا امرات العزیز نے، پہلے یوسف علیہ السلام پہ ڈورے ڈالے، جب نہ مانے تو الزام لگا دیا کہ بھائی یہ اس نے تو مجھے چھیڑا ہے. تو اس نے بھی پھر یہ کیا کہ کچھ عرصے کے لیے غائب ہو گئی، اور اس کے بعد اس کا بچہ پیدا ہوا، تو بچے کو لے کر ایک دن حضرت منبر پہ بیٹھے ہوئے تھے، اور اتفاق سے ان کے شیخ جو تھے نا حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ وہ بھی موجود تھے. حضرت خواجہ بختیار کاکی کی بیعت جو ہے وہ حضرت نظام الدین سے ہے،
رحمت اللہ علیہم. اس عورت نے مسجد میں آ کر منبر کے سامنے کھڑے ہو کے چیخ کے کہا لوگوں ان کی تقریر نہ سنو, یہ دیکھو یہ بچہ, یہ بختیار کاکی کا بچہ ہے, میرے ساتھ زنا کیا, بچہ ہو گیا, اب یہ یہاں منبر پہ بیٹھے ہیں. حضرت نظام الدین رحمت اللہ علیہ کو جوش آیا, کھڑے ہوئے, نے کہا اللہ کی بندی کیوں جی اٹھ بول رہے. اللہ کی شان یہ ہے کہ آپ کی دعا کو اللہ نے سن لیا اور بچہ بول پڑا کہ میں بختیار کاکی کا بچہ نہیں, میں تو فلاں کا بچہ ہوں. تو اب اللہ نے وہ عیب جو تھا وہ دھو ڈالا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, اسی لیے اس آیت کو اب آپ سمجھیں انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی. اللہ نے فرمایا مدنی جو ہم نے آپ پر قرآن اتارا ہے نا, اس کی برکت سے تو پہاڑوں کو ہم چلائیں تو چل پڑے, زمین کو طے کر رہے, اس کے ذریعے مردوں کو کھڑا کر کے ہم زندہ کر رہے, لیکن یہ پھر بھی ایمان نہیں لے آئے. ان کے سامنے اگر مردے زندہ ہو جائیں, ان کے سامنے اگر پہاڑ چل پڑے, تو یہ ضدی قومیں ہیں, یہ پھر بھی ایمان نہیں لے آئے. اور جنہوں نے ایمان لانا ہوتا ہے نا, وہ معجزے نہیں مانگتے. ایک آدمی آیا, قبیلے کا سردار تھا, ابو جہل نے بڑا روکا لیکن وہ حضور کی خدمت میں گیا, کھڑا رہا دیکھتا رہا, اس کے بعد کہا کہ حضرت مجھے کلمہ پڑھائیں. حضور نے کلمہ پڑھایا, واپس آیا, ابو جہل یہ کیا کیا تم نے, کہا واللہ لیس ھذا وجہ کذاب, یہ خوبصورت چہرہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. انہوں نے کہا ایسا چہرہ کبھی جھوٹ بول سکتا ہے؟ جھوٹ بولنے والوں کے چہرے پہ نور نہیں ہوتا, ان کے چہروں پر تو لعنت ہوتی ہے. تو جنہوں نے ماننا ہوتا ہے نا حضرت, وہ تو صرف چہرہ دیکھ کر بھی کلمہ پڑھ لیتے ہیں, اور نہ ماننا ہو تو چاند دو ٹکڑے بھی دیکھ لے تو کہتے ہیں جادو کر دیا ہے. اس لیے فرمایا وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَل لِلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا. اب اللہ قرآن کی صفت بیان فرماتے ہیں جو اللہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمایا ہے, جو تمام کتب سماوی سے افضل ہے, جتنی کتابیں اتنی ہیں, سب سے افضل اللہ کا قرآن ہے. فرمایا وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ اَيْ لَوْ كَانَ فِي الْقُطُبِ الْمَاضِيَةِ كِتَابٌ تُسِيرُ بِهِ الْجِبَالُ وَنْ أَمَاكِنِهَا اَوْ تُقَطَّعُ بِهِ الْأَرْضُ وَتَنْشَقُّ اَوْ تُكُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى فِي قُبُورِهَا لَكَانَ هَذَا الْقُرْآنُ هُوَ الْمُتَّصِمُ بِذَلِكَ دُونَ غَيْرِهِ.